بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, سپنا نیٹورک میں آپ سب کو خوش آمدید. ناظرین, آپ نے وہ مثال تو سنی ہوگی, ناشنا نہ جانے آنگن ٹیڑھا, اور وہ مثال ہمارے پڑوسی ملک انڈیا پہ 100% دس بیٹھتی ہے. ان کا چندریان 2 خلائی مشن فیل کیا ہوا, اس کا الزام بھی انہوں نے ہماری پاک فوج اور ISI پر لگا دیا. آئیے سب سے پہلے ہم آپ کو اس کی ویڈیو دکھاتے ہیں اور پھر اس کے بارے میں بتاتے ہیں. چلائیے ویڈیو. چندریان 2 وفل ہونے کے پیچھے کیا ناسا کا تو ہاتھ نہیں ہے؟ کیا بھارت کا چندریان وفل ہونے کے پیچھے وہ لوگ تو نہیں ہیں جن کو 2024 میں وہاں پہنچنا ہے؟ جی ہاں, میں ناسا کا نام لے کر یہ سوال پوچھ رہا ہوں کہ جس ناسا نے ہمارے نیوکلیئر ٹیسٹ کے لیے کئی سیٹلائٹ لگا کر, یہاں تک کہ پاکستان کی ایجنسی ISI کا ہاتھ لے کر ہمارا نیوکلیئر ٹیسٹ روکنے کا پریاس کیا تھا, جس میں فلم بھی بنی, ہم سب نے دیکھی ہے. اور کیا ہمارے ویگانکوں کی موتیں ہو سکتی ہے, مرڈر ہو سکتا ہے, ان کی ہتیا ہو سکتی ہے, تو کیا چندریان 2 روکنے کی کوشش نہیں ہو سکتی؟ کیا اس کے پیچھے ایک انتراشٹریہ بڑا بازار ہے, یا بھارت پہلے 5 سال پہلے پہنچے گا تو ہمارے دیش کا نام کا کیا ہوگا, یہ بھاونا ہے. جی ناظرین, آپ نے یہ ویڈیو دیکھی ہوگی اور آپ کو یہ ویڈیو دیکھ کے ہنسی بھی آئی ہوگی. میرا مختصر جواب انڈین میڈیا کے لیے یہ ہے کہ بھائی, آپ کو ہر ناکامی میں اپنی ہماری ISI ہی کیوں نظر آتی ہے؟ ہماری ISI نے کہا تھا کہ آپ اپنے نالائکوں کے اوپر 900 ارب روپے لگاؤ. یہ 900 ارب روپے آپ اگر اپنے شوٹالے پہ لگا لیتے تو یہ آپ کے کام آتے. ابھی ہم لوگ چاند پہ گئے بھی نہیں ہیں, لیکن ہو سکتا ہے کہ ہمارا نام اوپر پہنچ گیا ہو ISI کا, اور اس کے خوف سے ہی آپ کا چندریان 2 تباہ ہو گیا ہو. اس سے زیادہ میں کچھ نہیں کہوں گا. ناظرین, ہماری ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ. اگر آپ کو یہ ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا, اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں اور گھنٹی کے نشان کو ضرور دبائیں.